أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أنا بطارد المؤمنين وما मैं ईमान वालों को अपने से दूर करने वाला नहीं हूँ इन अना इल्ला नज़ीरुम मुबीन मैं तो सिर्फ वाज़े तौर पर डराने वाला हूँ क़ालू लइल्लम तन्तही या नूह قالوا السلام کی قوم نے کہا لئلم تنتہی یا نوح اگر تم اس تبلیغ سے اے نوح باز نہ آئے تو لتکونن من المرجومین تو لازمن تم رجم کیے جانے والے لوگوں میں سے ہو جاؤ گے رجم کیے گئے لوگوں میں سے ہو جاؤ گے قال ربی نوح علیہ السلام نے دعا کیا ہے میرے رب ان قومی کذبون بے شک میری قوم نے مجھے جھٹلایا فافتح بینی و بینہم فتحا فافتح لہذا تو فیصلہ فرما دے بینی و بینہم میرے درمیان اور ان کے درمیان فتحن کھلا فیصلہ ونجنی اور مجھے نجات عطا فرما ومن معی اور ان کو بھی جو میرے ساتھ ہے من المؤمنین ایمان لانے والوں میں سے فانجیناہو ہم نے انہیں یعنی نوح علیہ السلام کو نجات عطا فرمائی اور ان کو بھی جو ان کے ساتھ فی الفلک المشحون بھری ہوئی کشتی میں تھے اغرقنا بعض الباقین پھر ہم نے بعد میں باقی رہنے والوں کو غرق کر دیا ان فی ذلک لآیہ بے شک اس قصہ میں ضرور عبرت کی نشانی ہے وَمَا كَانَ أَكْثَرُهُمْ مُؤْمِنِينَ اور ان میں سے اکثر ایمان لانے والے نہیں تھے وَإِنَّ رَبَّكَ اور بے شک آپ کا رب آپ کا رب ہی لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ بہت غالب نہایت رحم فرمانے والا ہے صدق اللہ مولانا العظیم صدق اللہ